بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رد عن عرض أخيه بالغيب رد الله عن وجه النار يوم القيامة. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس شخص نے اپنے بھائی کی ادب موجودگی میں اس کی آبرو کی حفاظت کی، اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس کے چہرے کو آتش جہنم سے محفوظ رکھے گا. اس کو ترمذی نے روایت کیا ہے اور اس حسن قرار دیا ہے، اور مسند احمد میں اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ کی حدیث بھی اسی طرح ہے. من رد عن عرض اخیہ، اس کا مطلب ہے کہ جس نے بھی اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں اس کا دفاع کیا اور اس کی آبرو کی حفاظت کی بالغیبی، ایسی صورت میں جبکہ اس کا بھائی موجود نہیں تھا، غیر حاضر تھا. اس مسلمان کی بڑی فضیلت کا بیان ہے جو اپنے بھائی، مسلمان بھائی کی عدم موجودگی میں اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کرتا ہے اور اس کا دفاع کرتا ہے، بلکہ یہ دفاع واجب ہے کیونکہ یہ انکار منکر کے باب میں ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک حدیث میں دفاع نہ کرنے والے کی مذمت بھی آئی ہے. پھر اس دفاع سے غیبت وغیرہ کرنے والے کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے، آئندہ وہ اس سے اجتناب کرے گا، اور جس کا دفاع کیا ہے اس سے بھائی چارہ اور محبت پیدا ہوتی ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: ما نخست صدقہ من مال وما زاد الله عبدا بعفو الا عزا وما تواضع احد لله الا رفعه الله تعالى. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صدقہ و خیرات کسی مال میں کمی واقع نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو جو درگزر کرتا ہے نہیں بڑھاتا مگر عزت میں، اور نہیں تواضع کرتا کوئی بھی اللہ کے لیے مگر اللہ تعالیٰ اس کو بلند کرتا ہے. حدیث مسلم. اللہ اس شخص کو جو عفو و درگزر کرتا ہے نہیں بڑھاتا، یعنی اس کا کسی شے کو معاف کرنے کی وجہ سے یا انتقام و بدلہ لینے کی قوت و طاقت کے باوجود اسے معاف کر دینے کی وجہ سے مگر عزت دے دنیا میں، کیونکہ عفو و درگزر کی صفت سے پہچانا گیا، اس نے تو دلوں میں بہت بڑا مقام پیدا کر لیا، یا پھر آخرت میں بھی عزت عطا فرمائے گا بائی طور پر کہ اس کے ثواب میں اضافہ فرما دے گا، یا عزت و توخیر دنیا اور آخرت دونوں میں عطا فرمائے گا. وما تواضع احد للہ، او نہیں تواضع کرتا کوئی بھی اللہ کے لیے، یعنی اس طرح کہ وہ خود جس مرتبہ اور منصب کا مستحق ہے اپنے آپ کو اس سے نیچے اتار لے، اس امید و توقع کے پیش نظر کے اللہ کا قرب نصیب ہو جائے، اس کے سوا کوئی دوسری غرض مقصد نہ ہو. وعن عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: یا ایہا الناس افشوا السلام وصلوا الارحام وطعموا الطعام وصلوا باللیل والناس نیاما تدخلوا الجنة بسلام. عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لوگو، سلام کو عام کرو، یعنی سامنے سے کوئی ہمارا کوئی مسلمان بھائی آ رہا ہے، اگر جس کو تم جانتے ہو نہ جانتے ہو، ہر وہ جاننے والے نہ جاننے والے کو سلام کرنے کا حکم ہے. یہ چار چیزیں اگر آدمی اپنی زندگی میں لازم پکڑ لیا تو جنت میں ایسے جائے گا اور بہت ہی سلامتی سے ساتھ جائے گا. پہلی وہ چیز جو کسی کو جانتے ہو یا نہ جانتے ہو، اس سے سلام کرنا، سلام کا رواج دینا. افشو السلام وصلوا الارحام، اور صلہ رحمی کرو اپنے رشتہ داروں سے، بھائیوں سے، بہنوں سے، خالاؤں سے، پھوپھیوں سے، قریب کے ہو، دور کے ہو، رشتہ داروں سے سب کے پاس جاتے آتے رہنا، کیونکہ اگر وہ تمہارے ساتھ مخالف بھی ہیں، تمہارے سے حسد بھی کرتے ہیں اور مشاکل بھی ہیں تمہارے ساتھ، تو تم ان کے پاس جو ہے نا ان سے مل کر رہو. وصلوا الارحام، ان کے جو ہے نا جاتے رہو ان کے پاس، ان کی خبر گیری کرتے رہو، اگر دوسرا کام بھی کر لو گے. اور تیسرا جو ہے وطعموا الطعام، اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ، تمہارے پاس استطاعت ہو یا نہ ہو، مہینے میں ایک مرتبہ ہو یا دو مرتبہ ہو یا تین مرتبہ ہو یا روز ہو، جتنی تمہارے پاس استطاعت ہے لوگوں کو کھانا کھلاؤ، غریب غربا مساکین کو. وصلوا باللیل، اور راتوں میں نماز پڑھو. والناس نیام، جبکہ لوگ تمام کے تمام سوتے ہیں،
تم جاگتے ہو اور اللہ تعالیٰ تیسرے آخری آسمان پر اترتا ہے اور کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، تو ایسے وقت میں تمام لوگ جب سوتے ہیں تم اٹھو، دو رکعت نماز پڑھو اللہ تعالیٰ کے حضور میں، اور ان تمام ان چار چیزوں کو اگر کوئی آدمی کر لے گا اپنی زندگی میں، لازم کر لے گا، تو جنت میں بہت ہی سلامتی سے چاہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو احادیث پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور صحیح دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔